नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आयत नंबर 78 सूरह अन-निसा। तो इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मौत का ताल्लुक वक्त से है। अल्लज़ी ख़लक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। फरमाया कि अल्लाह ने मौत व हयात को पैदा किया ताकि तुम्हें आज़माए तुम कैसे अमल करते हो, अच्छे काम करते हो या बुरे काम करते हो। फरमाया कि मुशरिक, सेकुलर लोग और जो आखिरत की ज़िंदगी के कायल नहीं हैं, अच्छा वो समझते हैं कि मौत का ताल्लुक असबाब के साथ है। वो मौत का ताय्युन नहीं समझते, जबकि शरीयत कुरान हमें ये कहता है मौत का एक वक्त मुकर्रर है। वो समझते हैं मौत को टाला भी जा सकता है वसाइल इख्तियार करके, जबकि इस्लाम कहता है कि हर शख्स का वक्त मुकर्रर है, जिस वक्त उसे मौत आनी है मौत को कोई टाल नहीं सकता। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम जहाँ भी हो, खा मजबूत किलों में हो, कहीं छुप जाओ, मजबूत किले में चले जाओ, वहाँ पे कोई दिरिंद चिरिंद परिंद नहीं आता। फरमाया कि वहाँ भी तुम्हें मौत आ जाएगी, मौत नहीं टल सकती। ये तुम मत समझो कि जिहाद में मौत है, बीमारी में मौत है। मौत का एक अपना वक्त मुकर्रर है। कितने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम में जिहाद के लिए जाते, बहुत कम शहीद होते। जिनका वक्त आ गया होता वो अल्लाह को प्यारे हो जाते। तो मुनाफिकीन समझते थे कि शायद ज़िंदगी को तवालत दी जा सकती है, अपने अकल, समझ, बूझ, मुदाफ़त, दिफा के साथ अपनी ज़िंदगी को बढ़ाया जा सकता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये तुम अकीदा सही कर लो, मौत का एक वक्त मुकर्रर खास और मजबूत कलों में चले जाओ, मौत तुम्हें वहाँ भी आ जाए। अच्छा, फिर वो ये समझते थे मुनाफिकीन, अगर उन्हें कोई खैर पहुँचती, माले गनीमत मिल जाता, जिहाद में कामयाब हो जाते, सुरखरू हो जाते, जिहाद में उन्हें कोई नुकसान ना पहुंचता, उन्हें माले गनीमत मिल जाती, मुफाद मिल जाता दुनिया का, तो वो कैसे अल्लाह की तरफ से। अच्छा, अगर उन्हें नाकामी होती, परेशानी होती, हज़ीमत उठानी पड़ती, तो वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते, कहते ये जो हमको नाकामी मिली है, ये जो हमको बुराई ने छू लिया है, नाकामियों ने छू लिया है, हमको कामयाबियाँ नहीं मिली, माल गनीमत नहीं मिला, हम कामयाब नहीं हुए, तो कहते हैं हाज़ी मिन इंदिक, ये आपकी तरफ से। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं ये आपकी तरफ से। कामयाबी कैसे अल्लाह की तरफ से, नाकामी कैसे आपकी तरफ से। बहुत सारे मैंने लोग देखे हैं कि जब कामयाब होते ज़िंदगी में कहते हैं हमने बड़ी मेहनत की, हमने बड़ी जद्दोजहद की, हमने बड़ी कोशिश की, हमने यूँ किया, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, अपनी अकल की मजबूती, इस साब्ते अकल उसको मनवाने की कोशिश करते हैं कि हम कितने समझदार हैं। अगर उन्हें नाकामी हो जाए तो वो कह देते हैं जी बस अल्लाह ने यही लिखा था, कामयाबी हो तो हमने ये किया, हमने वो किया, हमने रिसोर्स का इस्तेमाल किया, ताकत का इस्तेमाल किया, हमने माल दौलत का इस्तेमाल किया, ताल्लुकात का इस्तेमाल किया, अपने वसाइल वो गिनाते हैं। अगर उन्हें नाकामी हो जाए तो कहते हैं ये अल्लाह ने ऐसा लिखा था। कामयाबी का सेरा खुद लेने की कोशिश करते हैं, कामयाबी को अपनी तरफ मंसूब करते हैं, नाकामी को अल्लाह की तरफ मंसूब करते हैं। मारा जाए, परेशानी हो, कहते अल्लाह ने ही यूँ लिखा था। तो इसी तरह ये मुनाफिकीन जब उन्हें माल गनीमत मिलती, जिहाद में कामयाबी होती, तो कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है, इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई गुमान नहीं।
اگر ان کو پریشانی ہوتی ہزیمت اٹھانی پڑتی پریشانی ہوتی تو وہ کہتے ہادم میں دیکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی طرف سے ہے. فرمایا کہ قل کل من عند اللہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیں سب کچھ، کامیابی ناکامی عزت ذلت سب اللہ کی طرف سے ہے. اللہ تعالیٰ جس کو کامیاب و کامران فرمانا چاہے اس کو کوئی ناکام نہیں کر سکتا، جس کو اللہ ناکام کرے اس کو کوئی کامیاب نہیں کر سکتا. اگر اللہ مجاہدین کو مال غنیمت دیتا ہے ٹھیک ہے اللہ دیتا ہے، اگر مجاہدین کو مال غنیمت نہیں ملتی وقتی طور پر شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، تعلیم کے لیے تربیت کے لیے. ہماری غلطیوں کی وجہ سے ہم جو غیر شعوری طور پر غلطیاں کر جاتے ہیں اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سبق دیتے ہیں. اس میں ایک تعلیم اور تربیت کا پہلو ہوتا ہے، کامیابی ہو ناکامی ہو یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے. فرمایا کہ اس قوم کو کیا ہو گیا، منافقین سمجھتے کیوں نہیں ہیں، ان کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ کہتا ہے کہ وہ غور و فکر کیوں نہیں کرتے، وہ سمجھتے کیوں نہیں، وہ عقل سے کام کیوں نہیں لیتے. فرمایا کہ تم اپنے اندر غور و فکر کیوں نہیں کرتے. غور و فکر کا بار بار اللہ نے قرآن جی میں بارہا قرآن جی نے فرمایا کہ تدبر کرو، فکر کرو، غور و فکر کرو. غور و فکر کرنے سے کئی راستے نکل آتے ہیں جس میں انسانوں کے لیے آسانیاں ہوتی ہیں. فرمایا ان کو کیا ہو گیا منافقین کو، یہ سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، کسی بات کو سمجھتے نہیں ہیں جو اللہ کہتا ہے جو رسول کہتا ہے. آج یہ نہیں سمجھتے، کل قیامت کے دن سمجھیں گے جس وقت ہاتھ سے گزر جائے گا. شہداء اللہ کے ہاں جس وقت کھڑے ہوں گے اللہ ان کا احترام کرے گا، عزت کرے گا. رسول اللہ نے فرمایا شہید کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے، شہید کی کوئی آزمائش نہیں ہے. شہید کو بغیر کفن کے دفنا جاتا ہے، شہید کی کوئی نماز جنازہ نہیں ہے. تو شہید کو جس وقت اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اجر دے گا، ثواب دے گا، پھر دنیا اس پر حیران رہ جائے گی کہ ہم کیوں نہ شہید ہوئے، اللہ ہمیں بھی شہادت عطا فرما دیتا. اس وقت تو وقت گزر چکا ہوگا. رسول اللہ نے فرمایا کہ رو لو رو لو، تمہارا ایک آنسو تمہاری گناہوں کی بخشش کا سبب بن جائے گا. فرمایا وہ آنکھ جو اللہ سے ڈر کر جس کی آنکھ سے آنسو گر پڑا، فرمایا جہنم کی آگ اس کو نہیں چھوئے گی. اور اسی طرح وہ شخص جو اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلتا ہے، فرمایا کہ صبح کے وقت یا شام کے وقت تھوڑا سا پہرا دے لینا، ملک و ملت کی حفاظت کر لینی، مسلمانوں کی حفاظت کر لینی. فرمایا خیر من الدنیا وما فیہا، دنیا وما فیہا کی ہر چیز سے بہتر ہے. اور فرمایا جو شخص اللہ کی راہ میں بیدار ہوتا ہے رات کے وقت، مجاہدین کی حفاظت کرتا ہے، ملک و ملت کی حفاظت کرتا ہے، وہ آنکھ جو رات کو جاگتی ہے مسلمانوں کی حفاظت کرتی ہے، اس آنکھ کو اور اس آنکھ کو جس آنکھ سے ڈر کر خوف کر سے اللہ سے ڈرتے ہوئے آنکھوں سے آنسو آ گئے. فرمایا دونوں چیزیں آنکھ اور آنسو ایک جگہ پہ جمع نہیں ہو سکتے، اللہ اس کو جنت الفردوس عطا فرمائے. فرمایا فما لہؤلاء القوم، اس قوم کو کیا ہو گیا منافقین کو. فرمایا ان کی بات، ان کے ذہن میں کوئی بات آتی نہیں ہے، سمجھتے نہیں اسلام کو. یہ جو میرا نبی کہہ رہا ہے ان کو فالو نہیں کرتے، اس سے گریز کر رہے ہیں. ایک وقت ایسا آئے گا جس وقت انسان اپنے ہاتھوں کو کاٹ کاٹ کر کھائے گا کہ کاش میں فلاں کو دوست بناتا، فلاں کو دوست بناتا، کاش میں حضرت محمد اور رسول اللہ کی پیروی کر لیتا، اتباع کر لیتا، مجھے نجات مل جاتی. اس وقت انسان اتنا روئے گا، روتے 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 انسان کی آنکھوں سے پانی خشک ہو جائے گا، خون بہنا شروع ہو جائے گا، خون خشک ہو جائے گا، پیپ بہنا شروع ہو جائے گی، پیپ خشک ہو جائے گی. اس وقت کا اتنا رونا اتنا رونا، حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص اتنا روئے گا میدان حشر میں اپنی ناکامی کی وجہ سے،
کیونکہ وہ امتحان میں فیل ہو چکا ہوگا، اتنا روئے گا، فرمایا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو اتنے بہہ گئے، اگر کوئی شخص اس میں بحری جہاز دوڑانا چاہے بحری جہاز دوڑا سکتا ہے، اس وقت اتنا رونا کامیاب نہیں ہوگا، مفید نہیں ہوگا۔ دنیا کے اندر بس آدمی رو کر دعا مانگتا ہے، بخشش مانگتا ہے اللہ سے، یا اللہ مجھے بخش دے، مجھے معاف کر دے، مجھ کو جنت الفردوس دے دے، میرے گناہ معاف کر دے، میری گناہ سے جان چھڑا دے۔ یہ دنیا میں ایک دفعہ رو لینا آخرت میں مسلسل رونے سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ فرمایا کہ الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ دنیا میں آدمی محنت کرے، آدمی آخرت کے اجر و ثواب آخرت کا پائے گا، آخرت میں اللہ تعالیٰ ان کو عزتوں کے تاج پہنائے گا۔ مسلمانوں کی عزت، مسلمانوں کی عظمت و شوکت جہاد کرنے میں ہے۔ اگر مسلمان جہاد کریں گے، اللہ کی راہ میں لڑیں گے، تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو دنیا میں بھی کامیابی عطا فرمائے گا اور آخرت کے اندر بھی کامیابی عطا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔